میاں صاحب اور میری ملاقات جو ہے وہ اس حد تک ہی تھی کہ ہم ایک چھت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، چونکہ عدالت کی کارروائی چل رہی تھی اور عدالت کی کارروائی کے دوران بولنا جو ہے، بات چیت کرنا عدالت کے احترام کے مطابق نہیں ہوتا، اور جیسے ہی کارروائی ختم ہوئی میاں صاحب کو وہ فوراً واپس لے گئے۔